ان سے اپیل کرتے ہیں کہ لیجسلیٹو کونسل کے اندر بھی ریزولوشن پاس ہو چکا ہے تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, انہوں نے فوراً مہاراجا ہری سنگھ کے جنم دن کی چھٹی ڈکلیئر کرنی چاہیے. تمام سنستھائیں جو آج الگ الگ طریقے سے اپنا اپنے ڈھنگ سے منا رہے ہیں دن, بہت مبارک ہے ان کے لیے, لیکن اگر گورنمنٹ نہیں مانتی تو ہم یہ بھی آہوان کرتے ہیں اکٹھے ہوئے پلیٹ فارم پر, اور ہم گورنمنٹ کو سختی سے منوائیں.